بالکل آخری لمحات تھے لیکن اب دیکھ رہے ہیں مولانا فرما رہے ہیں محترم ہمارے ثنا خانوں میں ایک عظیم مقام رکھنے والے محترم الحاج محمد یوسف احمد صاحب میں چاہتا ہوں کہ ان کی حاضری ضرور ہو پانچ منٹ کے لیے جی ماشاء اللہ یہ تو آپ کی مہربانی ہے جناب میں صرف آپ کا خیال رکھتے ہوں پانچ منٹ میری ضرورت نہیں ہے پر میں صاحب تشریف لاتے ہیں آپ کی نعروں کی گھروں میں اگر آپ تھکے ہوئے نہیں ہیں تو مجھے پتہ چل جائے گا نعرہ آپ زور سے لگائیں گے تو مجھے محسوس ہو جائے گا کہ آپ تھکے ہوئے نہیں ہیں نعرہ تکبیر ماشاء اللہ ساتھی آپ کو سننا چاہتے ہیں جناب تشریف لائیں نعرہ رسالت میری بھرپور حاضری ہو گئی ہے اور رب الاول کے ایام میں اور خاص کر ویکینڈ پر ماشاء اللہ ہوتی ہے ذرا پوچھیں گے کہ بھاگ دو الحمد للہ بیٹھے بہت زیادہ ہیں اور ناطفہ ساتھی کم پڑ گئے مختلف مقامات پہ منقسم کیا ہوا ہے ہماری انٹرنیشنل آرٹ ایسوسی ایشن کے چیئرمین تلکا نظام اختر صاحب نے ہم لوگوں کو اور تو یہاں آنے میں تاکہ کوئی سے قبل جب ہم گیا تھا وہاں بھی اسی آقا کا ذکر ہو رہا تھا یہاں آیا ہوا اسی آقا کا ذکر ہو رہا ہے تو میں نے سوچا یہ تھا کہ جان کے آپ حضرات سے معذرت کر دوں گا تو یہاں آیا تو پتہ چلا آخری ناشری ہو رہی ہے بھائی عبد القادر جو شاہی ادا کرے جو عمر میں برکت عطا فرمائے یہ پلیٹ فارم ہے گوگل کے انگریزی ترجمانی کرنے کے لیے پر ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ کے سلسلے میں انہوں نے مہربانی کی چلیے صاحب کے بھائی مجھے بھی حاضری کا موقع دے دیا پانچ سے سات منٹ دس منٹ ان شاء اللہ دس منٹ کیا ساری زندگی گزر جائے تو بھی صلی اللہ علیہ کے لیے تو کم ہے تو میں ان شاء اللہ آج سے دس منٹ میں اپنا کلام مکمل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں آپ کا مقدرہ اصول نعمتوں برکتوں سعادت کے لیے اور اپنے ناطفہ ساتھی بھائی انتقال سے بتایا صاحب بھائی عبدالروف بھائی محمد روف حقانی صاحب بھائی عابد معصومی صاحب صاحب حسین سردار صاحب کا ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہماری گزارش پہ کافی بھاگ دوڑ کے بعد الحمد للہ یہ لائن پر پہنچ گئے دس منٹ میں اپنا کلام مکمل کرتا ہوں دوستوں کو ایک منٹ میرا گزر گیا ہے واپس ایک مرتبہ درود پاک پڑھ رہا سبحان اللہ جیسے بھی
بيت الله في الكنيسة في الباسيليكا سميتها بيا أنا ويني بقى بيا من بيت أبوك بيزر كأنه مناسب أبا بوش بيا في بيت الله जैसे भी गुजारा हो गुजारा करने जैसे भी गुजारा हो गुजारा करते في محمد محمد رحمت حقنا پیمبر ہو تو ایسا ہو محمد رحمت حقنا پیمبر ہو تو ایسا ہو کہ ہم ان کی امت میں مقدر ہو تو ایسا ہو غلاموں کے لیے آپ نے جب تکلیف میں دیکھا تو کہا جبریل نے کہ بندہ پرور ہو تو Thank you.
فرمانے شب رسالت فرماتے ہیں کہ مصطفیٰ جانے